अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मस्जिद नबवी का वाक़या प्लांटेड नहीं, अचानक रद्द-ए-अमल था। फवाद चौधरी ने कहा, इमरान खान ने इस्लामोफोबिया के खिलाफ जो काम किया उसका मुकाबला नहीं। राना सनाउल्लाह का इल्ज़ाम, कहा रोज़ा रसूल पर होने वाले वाक़े की मनसूबाबंदी पाकिस्तान से की गई। शरीफ फैमिली के खिलाफ हमने अपनी ज़बान से जहाद करना है। इमरान खान ने कहा, शहबाज शरीफ पर 40 अरब रुपए के केसेस हैं, उनकी करप्शन पर वाइट पेपर आवाम के सामने पेश करूंगा। हीट वेव, सिंध में आगाही मुहिम चलाने का फैसला। सूबाई वजीर की सनतों, फैक्ट्रियों, स्कूल्स और बल्दियात समेत तमाम इदारों को कैंप्स कायम करने की हिदायत। ईद उल फितर पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। महकमा मौसमियात ने बड़ी पेशगोई कर दी। जामे कराची खुदकुश हमला, कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट के तलबा का एहतजाज। हमले के जिम्मेदारों को जल्द सजाएं देने का मुतालबा। इंतजामिया से जल्द अज जल्द तदरीसी सिलसिले की बहाली और असातिज़ा की हिफाजत के इंतजाम किए जाएं। पुलिस ताउन नहीं कर रही, निमरा काज़मी के वालिदैन अदालत पहुंच गए। वालिदैन की अदालत से अगवा के केस में पेशरफ्त रिपोर्ट तलब करने की इस्तदा। अदालत का कल तफ्तीशी अफसर को पेशरफ्त रिपोर्ट के साथ पेश होने का हुक्म। रोलिंग थंडर बाइकर इवेंट का ओटावा में आगाज। पुलिस की जानिब से भारी नफरी तैनात की जाएगी। मखसूस इलाकों में गाड़ियों की आमदोरफ्त पर पाबंदी रहेगी। कनाडा में मुस्लिम मुखालिफ वाक़यात बेकाबू। सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में नमाजियों को गाड़ी से टक्कर मारने की कोशिश। ब्रिटिश कोलंबिया मुस्लिम एसोसिएशन की जानिब से वाक़े पर तशवीश का इजहार। टोरंटो के शहरी इस वीकेंड पर धूप के मज़े ले सकेंगे। शहर का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 13 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। इतवार के रोज़ शहर में बारिश का इम्कान। अफगान तालिबान का रूस के खिलाफ यौम फतह। तालिबान हुकाम का कहना है कि रूसियों के खिलाफ फतह मुजाहिदीन के खून से हासिल की। सारी दुनिया के साथ दोस्ताना ताल्लुकात चाहते हैं। जुम्मतुल विदा पर मस्जिद अक्सा में इसराइली पुलिस के नमाजियों पर हमले, 40 जख्मी। हज़ारों इबादत गुजारों को काबिज इसराइली फोर्सेस ने तशद्दुद का निशाना बनाया। इसराइली पुलिस ने नमाजियों पर लाठी चार्ज भी किया। सऊदी सहाफ़ी के कत्ल के बाद तुर्क सदर का पहला दौरा सऊदी अरब। तुर्क सदर ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात में आलमी और इलाकाई उमूर पर तबादला ख्याल किया। शाह सलमान से तैयब उर्दवान की मुलाकात, ताल्लुकात मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा कि मस्जिद नबवी का वाक़या अचानक रद्द-ए-अमल था। PTI के वर्कर्स इन चीज़ों में शामिल नहीं। इस मामले में मजहब को इस्तेमाल ना करें। उनका पेरिस और दुबई में भी यही हाल है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। PTI रहनुमा फवाद चौधरी का कहना है कि मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या प्लांटेड नहीं, अचानक रद्द-ए-अमल था। PTI के वर्कर्स उन चीजों में शामिल नहीं। फवाद चौधरी ने कहा कि इमरान खान ने इस्लामोफोबिया के खिलाफ जो काम किया उसका मुकाबला नहीं। आपके किरदार और इमरान खान के किरदार का लोगों को पता है। हमने सोसाइटी को बचाना है, तकसीम नहीं करनी। उन्होंने कहा कि सिंध हाउस हमला केस में PTI के रहनुमाओं को सजा हो गई और वो जेल गए, लेकिन अंसारुल इस्लाम पार्लियामेंट लॉजेस IS के एक कारकुन को भी सजा नहीं हुई। साहिब इक्तिदार को तारीख से सबक लेना होता है। मुआशरे, मुल्क, सोसाइटी को तकसीम नहीं किया जाता, जोड़ा जाता है। कानून सबके लिए बराबर होगा तो मुआशरे में तकसीम नहीं होगी। अगर सबसे बड़े सियासी जमात को दीवार से लगाएंगे तो फिर वोट और मुआशरा तकसीम होगा। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इल्जाम आयद किया कि रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर होने वाले वाक़े की मनसूबाबंदी पाकिस्तान से की गई। सऊदी हुकूमत से दरख्वास्त करेंगे ऐसे वाक़यात के खिलाफ इक़दाम करे। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि रोज़ा रसूल पर होने वाला वाक़या काबिल मज़म्मत है। पूरी कौम इस वाक़े की मज़म्मत करती है। ये वो मुकाम है जो अदब व एहतराम का है, जहाँ ऊंची सांस लेना भी मुनासिब नहीं।
عمران خان نے ملتان میں کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جو بیرونی سازش اس ملک کے میر جعفر اور میر صادق کے ساتھ ہم پر مسلط کی گئی ہے، ہم نے اسے ناکام کرنا ہے۔ چیلنج کرتا ہوں اسلام آباد میں 20 لاکھ لوگوں کو لائیں گے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ شریف فیملی کے خلاف ہم نے اپنی زبان سے جہاد کرنا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ حقیقی آزادی کی تحریک میں آپ نے بچے بچے کو تیار کرنا ہے، یہ ہماری سب سے اہم ترین تحریک ہوگی۔ چوروں کا ٹولہ ہم پر مسلط کیا گیا۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف پر 40 ارب روپے کے کیسز ہیں، ان کی کرپشن پر وائٹ پیپر عوام کے سامنے پیش کروں گا۔ جس کا پیسہ ملک سے باہر کھڑا ہو وہ کبھی بھی باہر کے سامراج کے سامنے کھڑا نہیں ہوگا۔ عمران خان نے مزید کہا کہ یہ مافیا لوگوں کی کردار کشی کرتے ہیں، لوگوں کو ڈراتے دھمکاتے ہیں۔ انہوں نے ایک خاتون کو پیسے دے کر 2018 میں کتاب لکھوائی، عید کے بعد پھر یہ اسی طرح کی حرکت کرنے جا رہے ہیں اور پھر یہ میری کردار کشی کرنے کی کوشش کریں گے۔ میں جب تک زندہ ہوں میں ان کا ڈٹ کر مقابلہ کروں گا، ہم زبان سے ان کے خلاف جہاد کریں گے۔ صوبہ سندھ کے وزیر برائے ماحولیات اور ساحلی ترقی اسماعیل راہو کی زیر صدارت اجلاس میں سندھ بھر میں بڑھتی گرمی اور ہیٹ ویو سے متعلق آگاہی مہم چلانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق صوبائی وزیر ماحولیات، موسمیاتی تبدیلی اور ساحلی ترقی محمد اسماعیل راہو کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں محکمے کے ایڈیشنل چیف سیکریٹری حسن اقبال، ڈی جی سیپا نعیم احمد مغل اور دیگر حکام شریک ہوئے۔ اجلاس میں سندھ حکومت نے کراچی سمیت سندھ بھر میں بڑھتی گرمی اور ہیٹ ویو سے متعلق شہریوں میں آگاہی مہم چلانے کا فیصلہ کیا۔ صوبائی وزیر نے صنعتوں، فیکٹریوں، اسکولز اور بلدیات سمیت تمام اداروں کو کیمپس قائم کرنے کی ہدایت دے دی۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ شہری دوپہر کے وقت غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات نے عید الفطر پر ملک کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کرتے ہوئے کہا، 1 مئی سے ہواؤں کا سلسلہ مغربی علاقوں میں داخل ہوگا۔ ہواؤں کا یہ سلسلہ 5 مئی تک جاری رہے گا۔ جامعہ کراچی میں چینی اساتذہ پر کیے گئے خودکش حملے کے خلاف کنفیوشس انسٹی ٹیوٹ کے طلبہ نے انسٹی ٹیوٹ کے باہر احتجاج کیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جامعہ کراچی میں چینی اساتذہ پر کیے گئے خودکش حملے کے خلاف کنفیوشس انسٹی ٹیوٹ کے طلبہ کا احتجاج۔ طلبہ و طالبات نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور پاکستانی اور چینی پرچم اٹھا رکھے تھے۔ پلے کارڈز پر چینی زبان میں پاک چین دوستی زندہ باد اور دہشت گردی نامنظور کے اشعار درج تھے۔ احتجاج میں چینی اساتذہ نے اظہار یکجہتی کے لیے کنفیوشس انسٹی ٹیوٹ کے پاکستانی ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر ناصر خان اور سیکیورٹی ایڈوائزر محمد زبیر بھی موجود تھے۔ طلبہ کا جامعہ کراچی کی انتظامیہ سے کہنا تھا کہ انتظامیہ جلد از جلد ہمارے تدریسی سلسلے کی بحالی اور ہمارے اساتذہ کی حفاظت کا انتظام کرے۔ طلبہ نے مزید کہا کہ ہم پڑھنا چاہتے ہیں، چینی زبان سیکھنا چاہتے ہیں۔ اب حکومت اور جامعہ کراچی کی انتظامیہ کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ہمارے تدریسی سلسلے کے تسلسل کا بندوبست کرے۔ ایک طالبہ کا کہنا تھا کہ انسانوں اور قوموں کے مابین اختلافات ہوتے ہیں، تاہم اختلافات کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ لوگ انسانی جانوں کے در پہ ہو جائیں، اختلافات کی حدود بھی ہوتی ہیں۔ ایک اور طالبہ عائشہ کا کہنا تھا کہ جب ہم سی پیک کی بات کرتے ہیں اور پاک چین دوستی کا نعرہ لگاتے ہیں تو یہ دوستی زبانوں کے سیکھنے اور ثقافتوں کے جاننے سے ہی آگے بڑھے گی۔ اگر اس راہ میں دہشت گردی کے ذریعے رکاوٹیں ڈالی گئیں تو یہ رکاوٹ دراصل پاکستان کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہوگی۔ کراچی کے علاقے سعود آباد سے لاپتہ ہو کر ڈیرہ غازی خان میں نکاح کرنے والی نمرہ کاظمی کے والدین عدالت پہنچ گئے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ کراچی کے علاقے سعود آباد سے لاپتہ ہو کر ڈیرہ غازی خان میں نکاح کرنے والے نمرہ کاظمی کے والدین عدالت پہنچ گئے۔ نمرہ کے والدین نے جوڈیشل مجسٹریٹ شرکی کی عدالت میں درخواست دائر کی ہے، جس میں پولیس پر تعاون نہ کرنے کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ نمرہ کاظمی کے والدین نے عدالت سے اغوا کے کیس میں پیش رفت رپورٹ طلب کرنے کی استدعا بھی کی ہے۔ درخواست کی سماعت کرتے ہوئے جوڈیشل مجسٹریٹ شرکی جاوید علی کوریجو نے تفتیشی افسر کو طلب کر لیا۔ عدالت نے کل تفتیشی افسر کو پیش رفت رپورٹ کے ساتھ پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ نمرہ کاظمی کے والدین کا کہنا ہے کہ نہ بیٹی سے ملنے دے رہے ہیں، نہ اس کی کوئی خبر دی جا رہی ہے۔ نمرہ کی عمر 18 سال سے کم ہے۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد